مولاي صل وسلم دائما أبدا على. بسم الله الرحمن الرحيم. ماہ رمضان کے دنوں کی دعا، گیارویں روزے کی دعا. اللهم حبب إلي فيه الإحسان وكره إلي فيه الفسوق والعصيان وحرم علي فيه السخط والنيران بعونك يا غياث المستغيثين. يا الله آج کے دن نیکیوں کو میرا پسندیدہ بنا دے اور فسق و فجور اور نافرمانی کو آج کے دن ناپسندیدہ قرار دے اور آج کے دن مجھ پر اپنی ناراضی اور جہنم کی آگ کو حرام کر دے اپنی خاص مدد سے اے فریادیوں کے فریاد رس. آمین یا رب العالمین. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه وسهل مخرجه.